اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم محبت سے آواز بلند بلغل لا بكماله كشف حجاب جماله اصل جميع خصاله صلوا عليه واله پھر محبت سے آواز بلند صلى الله تعالى على محمد صلى الله عليه وسلم ہندوستان کے موسٹ شاعر آپ کے منچ پہ موجود ہیں ہمیں شہباز رضا نوری ہو ندیم رضا نوری ہو سندل جلال پوری ہو یا ہمارے کیا نام آئی ہے جی ناہید اقبال ہو ہمارے یاور بابو ہو یہ سب بڑے لوگ ہیں ایک ہی منچ میں ایک ہی اسٹیج میں ایک ساتھ جمع ہو جانا یہ بے شک ماما بابا کی کرامت نہیں تو اور کیا ہے غوث پاک کی نگاہ نہیں تو کیا ہے اور ہندوستان کا منفرد لب و لہجے کا نقیب نسیم احمد نسیم ان کے کیا مسکراہٹ ہے کیا کھلکھلاہٹ ہے کیا آنکھوں میں روشنی ہے کیا پیشانی میں نور ہے ان کو دیکھ جیسا لگ رہا ہے کہ جب 1400 سال کے بعد امتی اتنا خوبصورت ہے تو مدینے والا نبی کتنا خوبصورت ہوگا بس جڑ جائیے انشاءاللہ پون گھنٹے میں آپ کو کہاں کہاں لے کے جاؤں گا آپ نے سوچا بھی نہیں ہوگا پورا مجمع ایک مرتبہ ہاتھوں کو اٹھا کے کہہ دیا حسین روزہ یا حسین عدم سے جائی ہے حضرت بیدم شاہ وارسی کا شیر ہے سیدوں کے غلام کا شیر ہے وارث پاک کے مرید کا شیر ہے سمجھ میں آئے تو ایک بار سبحان اللہ نہ سمجھ میں آئے تو دو بار سبحان اللہ تاکہ مجھے آپ کی سمجھدانی کا اندازہ ہو جائے عدم سے جائی ہے ہستی میں آرزو رسول کہاں کہاں کا جواب نہیں ہے ویسے ایک بار میں آپ کو بتا دوں جو جلسہ کبھی کبھی ہوتا ہے وہ ابھی ابھی یہاں ہو رہا ہے کہاں کہاں لیے پھر دیا ہے اچھا کلیم بھائی کلیم الدین بھائی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت سنی جماعت مسلک اعلی حضرت سادات کرام کہاں کہاں لکھے پھرتی ہے جس جو یہ رسول یہ میرے امام ہے میں ان کا غلام ہوں اور امت کو اپنے امام کا غلام ہونا بھی چاہیے جب اپنے علماء کی عزت کرو گے تو جہاں بھی جاؤ گے انشاءاللہ کامیاب رہو گے عظیم بھائی شیر سنیں کہاں کہاں لکھے پھرتی ہے جس جو یہ رسول بلائیں ہوں تیری اے جذبے شوق صلی اللہ میں بڑا فنکار خطی ہوں میں بتاتا بھی ہوں کبھی کبھی دکھاتا بھی ہوں بلائیں ہوں تیری اے جذبے شوق صلی اللہ کہ میرا دامن دل کھینچ رہا ہے سوئے رسول کہ میرا دامن دل ہج رہا ہے سوئے رسول شگفتا گلشن زہرا کا ہر گل تر ہے ہمیں چاہے بدرک میں ہو دم نگر میں ہو بریلی شریف میں ہو کلیر میں ہو نظام الدین کی ششر میں ہو بختیار کاکی کی ششر میں ہو غریب نواز کی ششر میں ہو غوثِ اعظم کی ششر میں ہو چاہے بغداد میں ہو چاہے کلیر میں ہو چاہے کربلا میں ہو چاہے نجف میں ہو چاہے مدینے میں ہمیں چاہے زمین کے اوپر ہو چاہے زمین کے نیچے شگفتہ گلشن زہرا کا ہر گل تر ہے کسی میں رنگ علی اور کسی میں بوئے رسول کسی میں
کسی میں رنگ علی اور کسی میں بھی ابو یا رسول عجب تماشا ہو میدان حشر میں بیگم کے سب ہوں پیش خدا اور میں روبرو یا رسول اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلی سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم. یہ پوری دنیا سیدوں کی مٹھی میں ہے ادھر سے لے کے پچھم تک اتر سے لے کے دکن تک مشرق سے لے کے مغرب تک شمال سے لے کے جنوب تک کشمیر سے لے کے کنیا کماری تک بنگال سے لے کے عرب ساگر تک پوری دنیا سیدوں کی مٹھی میں ہے اور علی کے بیٹے کچھ بھی کر سکتے ہیں علی کے بیٹے کچھ بھی کر سکتے ہیں علی کے بیٹے کچھ بھی کر سکتے ہیں ہمیں جب باپ علی ہو توجہ چاہوں گا جب بابا علی ہو ماں فاطمہ ہو اور نانا مصطفیٰ ہو تو دنیا قدموں کے نیچے دنیا جوتیوں کے نیچے ہے ایسے جگہوں کا مقام کا ہے ایسے جگہوں کی شان کا ہے ایسے جگہوں کا معیار کا ہے ایسے جگہوں کی مہانتا کیا ہے یہ دنیا سیدوں کی مٹھی میں ہے علی کے بیٹے کچھ بھی کر سکتے ہیں بدرک والوں بالیسر والوں اوڈیسا والوں چشتی کو بولنے کے جا سکتے جس نے یزیدیت کے پرخاچے اڑا دیے وہ حسین علی کا بیٹا اس نے صلح کر کے امت کو نئی روشنی دی وہ امام حسن وہ بھی علی کا بیٹا 22 سال کی جوانی کرکلا نے قربان کر کے جس نے اسلام کو روشنی دی علی اکبر وہ بھی علی کا بیٹا ہمیں 6 مہینے میں یزیدیت کے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے اسلام کے وقار کو بلند کرنے والا 6 مہینے کا علی اصغر وہ بھی علی کا بیٹا آگے بڑھو ظالموں کے نرغے میں بلکہ بھیڑیوں کے نرغے میں مثلِ شیروں پر حملہ کرنے والا عباس وہ بھی علی کا بیٹا بغداد کی زمین پر مصطفیٰ کی دین کو سمانے والا عبدالقادر وہ بھی علی کا بیٹا اجمیر معلوم میں کاسے میں پورے اجمیر کے پانی کو سمیٹنے والا غریب نواز وہ بھی علی کا بیٹا دلی میں تقویٰ کسے کہتے ہیں طہارت کسے کہتے ہیں پاکیزگی کسے کہتے ہیں دنیا کو دکھانے والا بختیار کاکی وہ بھی علی کا بیٹا نظام الدین وہ بھی علی کا بیٹا ہمیں 12 سال تک بھوکے رہ کے لندن پٹنے والا صابر پاک وہ بھی علی کا بیٹا اپنے جنازے کی نماز خود پڑھانے والا صابر علی وہ بھی علی کا بیٹا اب آگے بڑھ کے بولے دو بدرک کی زمین پر حسن و حسین کی تصویر چچتی پھرتی جس نے دکھا دیا وہ بھی علی کا بیٹا جھوم کے بولو یا حسین دل کی آواز ہے یا حسین سید کا مقام دے سید کا مرتبہ دے یہ نسیم اختر ہے ایک طرف وسیم اختر ہے نسیم اختر وسیم اختر نسیم اختر وسیم اختر بدبخت والوں نے دیکھا دیوانوں نے دیکھا عاشقوں نے دیکھا شہزادیوں نے دیکھا چاہنے والوں نے دیکھا محبت کرنے والوں نے دیکھا تو دل سے آواز نکلی توجہ سے بولنے دو دل سے آواز نکلی دیکھ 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 ایک نسیم اختر ہے ایک وسیم اختر ہے اولاد غوث کو دیکھنا ہے دیکھ حسین کے بیٹے کو دیکھنا ہے دیکھ لے حسن کا رنگ روپ دیکھنا ہے دیکھ لے علی کی خون کا تیور دیکھنا ہے دیکھ لے فاطمہ کی پاکیزگی دیکھنی ہے دیکھ لے مصطفیٰ کا حسن دیکھنا ہے دیکھ لے مصطفیٰ کا کرم دیکھنا ہے دیکھ لے مصطفیٰ کا جمال دیکھنا ہے دیکھ لے آنکھیں دیکھ بے مثال پیشانی دیکھ بے مثال چہرہ دیکھ بے مثال مسکراہٹ دیکھ بے مثال تو دل سے آواز نکلی کہ 1400 سال پہلے جب دو بھائیوں کی جوڑی اتنی خوبصورت ہے
حسن و حسین کی جوڑی کتنی خوبصورت ہے ہمیں ہم سیدوں کی شان یہ بھی بار بار سجدے میں جا رہا ہے اس کو بھی محبت ہو گئی ہے عشق ہو گیا ہے اور عشق کی محبت کی نہیں جاتی محبت ہو جاتی ہے محبت سے پورا مجمعی کا آواز مجھے یا حسین سیدوں کی شان ہم ندیم بھائی سے نہیں پوچھیں گے شاید ہندوستان شاید فضل نوری سے نہیں پوچھیں گے ہم نسیم بھائی سے بھی نہیں پوچھیں گے خود اپنے سے بھی نہیں پوچھیں گے اس لیے کہ ہم کو پتہ ہی نہیں ہے ہمیں ہم کو یہ نہیں معلوم کہ ہماری اپنی حیثیت کیا ہے تو رسول کے بیٹوں کے بارے میں ہم کیا بولیں گے چلو اس سوال کا جواب ہم بریلی کے امام سے پوچھیں گے اعلی حضرت سے پوچھیں گے اعلی حضرت سے پوچھیں گے اعلی حضرت سے پوچھیں گے عشق محبت عشق محبت زور سے زور سے زور سے زور سے عشق محبت عشق محبت پیار محبت پیار محبت عشق محبت عشق محبت پوچھو تاجدار بریلی سے سیدوں کا مقام کیا ہے سیدوں کا وقار کیا ہے سیدوں کی بلندی کیا ہے سیدوں کی بلند پائی کیا ہے تو اعلی حضرت سے ہم پوچھیں گے 10 سال کی عمر میں نہیں 8 سال کی عمر میں نہیں 20 سال کی عمر میں نہیں اعلی حضرت 30 سال کے ہیں تب نہ پوچھیں گے 40 سال کے ہیں تب نہ پوچھیں گے 50 سال کے ہیں 60 سال کے ہیں 70 سال کے ہیں تب نہ پوچھیں گے امام احمد 4 سال کے ہیں مکتب میں پڑھائی کے لیے بیٹھے ہیں اتنی کتاب ہے اپنے وقت کا مجدد کتنے وقت کا مفسر وقت کا خطیب اپنے وقت کا فقیر اپنے وقت کا مفتی ہمیں دنیا کہتی ہے کہ 56 علوم میں اعلی حضرت کو مہارت تامہ حاصل ہے مگر تازہ تحقیق یہ ہے کہ 125 علوم و فنون میں اعلی حضرت کو مہارت ہے وہ 4 سال کا احمد رضا مکتب میں بیٹھ کے کتاب پڑھ رہے ہیں اچانک استاد کی نگاہ پڑی ایک 4 سال کا احمد رضا کھڑے ہیں ہاتھ بند کے کھڑے ہیں پھر بیٹھ گئے پھر کھڑے ہو گئے پھر بیٹھ گئے استاد نے دیکھا کہ امام احمد رضا 4 سال کا احمد رضا علامہ نقی علی خان کا بیٹا علامہ علی رضا کا پوتا کھڑے ہو رہے بیٹھ رہے کھڑے ہو رہے بیٹھ رہے استاد سے برداشت نہ ہوا کہتے ہو احمد رضا کم ہی ہے او مائی ڈیئر کم ہی ہے ذرا قریب آ جاؤ احمد رضا قریب آئے کہتے بیٹا پیٹ پیٹ میں کوئی تکلیف ہے کیا نہیں طبیعت خراب ہے کیا نہیں پیروں میں کوئی کچھ چھت درد ہے کیا نہیں بات کھڑے ہو رہے بیٹھ رہے کھڑے ہو رہے بیٹھ رہے وجہ کیا ہے سیدوں کی شان کے بارے میں ہم کسی اور سے نہیں پوچھیں گے اس اعلی حضرت سے پوچھیں گے جن جن شان میں یہ چشتی پورے بھارت میں سینہ ٹھوک کے کہتا ہے کہ وادی رضا کی کوہ ہمالا رضا کا ہے جس ہم نے دیکھ لیے وہ مینار امام احمد رضا فضل بریلوی سے 4 سال کی عمر پاک میں استاد محترم پوچھتے پیروں میں کوئی تکلیف ہے نہیں پیٹ میں درد ہے نہیں تو یہ بار بار کھڑا ہونا بیٹھنا کھڑا ہونا بیٹھنا یہ کیا معنی رکھتا ہے اس 4 سال کے احمد رضا نے مسکرا کے جواب دیا حضرت بات یہ ہے میں جہاں بیٹھا ہوں دروازے کے قریب وہ سامنے میدان میں کچھ بچے کھیل رہے ہیں انہیں بچوں میں گالی رسول ہوئی ہے ایک صحیح زیادہ بھی ہے ایک نبی کا بیٹا بھی ہے جب وہ بچہ کھیلتے کھیلتے دروازے کے قریب آتا ہے تو احمد رضا تعظیم کے لیے کھڑا ہو جاتا ہے احمد رضا سمان کے لیے کھڑا ہو جاتا ہے احمد رضا ان کی محبت میں کھڑا ہو جاتا ہے تو اب سیدوں کے بارے میں کسی ایرے غیرے سے مت پوچھو امام عشق و محبت سے پوچھو اچھا بریلی بہت دور ہے نا دھام نگر تو بڑا جہاں ہم سب کا حبیب ہے ہمیں بولو نا
ہم نگر بڑا قریب ہے جہاں ہم سب کا آتے ہیں جو مجاہد ملت کے دل کے لوگ شاید یہ نصیحت سے مدینہ قریب ہے مجاہد ملت اب کے علم کو سلام فضل کو سلام تقوی کو سلام طہارت کو سلام پاکیزگی کو سلام مناظر آپ مفتی آپ فقیہ آپ عالم آپ بہت بڑے دانشور آپ اپنے وقت کے مجاہد آپ ہمیں وہ مجاہد ملت صرف دنیا میں ہندوستان نہیں دنیا بھر میں جس کی شہرت ہے وہ مجاہد ملت جس نے عرب میں بھی نجدی حکومت کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے مسلک اعلی حضرت کی آوازوں کو بلند کیا وہ مجاہد ملت اور نسیم بھائی جو جملہ دے رہا ہوں نا تختی پہ لکھ کے جائیے گا پیار سے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کے بولو مجاہد ملت کا دامن اتنے زور سے بولو کہ آواز تھام تھا کر شریف تک پہنچ جائے مجاہد ملت کا دامن ابھی بھی رحمان کا دامن امن جو امت کے لیے جیل جائے اسے مجاہد ملت کہتے ہیں کفر کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے جو اسلام کی آواز کو بلند کرے اسے مجاہد ملت کہتے ہیں جو حکومت کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے ملت کا درد بیان کرے اسے مجاہد ملت کہتے ہیں ہمیں جو مناظر میں اپنے حریف کو چاروں خانے چت کر دے اسے مجاہد ملت کہتے ہیں اب آخری جملہ بولنے دو جس کو پوری دنیا جانتی ہے مانتی ہے تعظیم کرتی ہے اسے مجاہد ملت کہتے ہیں اور مجاہد ملت جس کے لیے اپنا ماما بچھاتے ہیں اسے سردار ملت کہتے ہیں لوگوں نے پوچھا مفتی تو آپ ہیں محدث آپ ہیں فقی آپ ہیں عالم آپ ہیں مناظر آپ ہیں عاشق مصطفیٰ آپ ہیں غوثِ اعظم کے شہزادہ آپ ہیں اتنے بڑے علامہ اتنے بڑے مفتی اتنے بڑے فقی ہو کے نسیم سرکار کو دیکھ کے تعظیم میں کھڑے ہو جاتے اپنا امامہ اتار کے ان کے قدموں میں ڈال دیتے امامہ اتار کے زمین پہ بچھا دیتے ایسا کیوں کرتے تو مجاہد ملت نے مسکرا کے جواب دیا تم نہیں جانتے تم نہیں جانتے تم نہیں جانتے کہ حضور کیا نہیں جانتے تم نہیں جانتے تم نہیں جانتے جب لوگوں نے بڑا ضد کیا اتنے بڑے علامہ ہو کے ان کے لیے چادر بچھاتے ہیں ہم سمجھنا چاہتے ہیں ہم جاننا چاہتے ہیں آپ نہیں بتائیں گے تو کون بتائے گا تو مجاہد ملت نے آنکھوں میں آنسو بہا کے کہا میں کیا کروں میں جب بھی نسیم سرکار کو دیکھتا ہوں مجھے غوثِ اعظم کا جلوہ نظر آتا ہے غوثِ اعظم کی صورت نظر آتی ہے غوثِ اعظم کا نور نظر آتا ہے پتا چلا مجاہد ملت اعلیٰ حضرت کے اس شعر پہ عمل کر رہے تھے کہ تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تو ہے عین نور تیرا سب کا عمر بھر مجاہد سے سلسلہ نہ چھوٹے گا اور اسی مستر سے میرا رابطہ ٹوٹا ہے نہ ٹوٹے گا اور عمر بھر فرما گئے میرے مجاہد لوگوں سے ارے یہ قادری چراغ ہے پوجا ہے نہ پوجا ہیرا سوکیش میں ہو تک ہیرا ہے کیچڑ میں ہو تک ہیرا ہے تیری انگلی میں ہو تب بھی ہیرا ہے کسی کے گلے کی زینت ہو تب بھی ہیرا ہے کیچڑ میں گر جانے سے تھوڑی سی مٹی لگ جانے سے اس ہیرے کی قیمت میں کوئی اثر اعلی حضرت ہماری جان ہے جان اور بس بول یا حسین یا حسین یا حسین اعلی حضرت اعلیٰ حضرت کو ہم اتنا چاہیے ہیں اتنا چاہیے ہیں تمہیں کتنا کیسے بتائیں گے کتنا چاہیے ہم آپ کو اپنا دل جیت کے دکھائیں ہم حضرت سے کتنی محبت کرتے ہیں بمبئی میں ایک صاحب نے کہا کہ مولانا میں نے کہا فرمانا ملا لو نظرانا ہو جاؤ روانہ نہیں سننا آپ کا یہ ترانہ
جب سے آپ علی آلہ حضرت آلہ حضرت اسی کوئی بات کرو میں نے کہا اوہ مولانا دماغ خراب مر گئے اگر سٹک گئی اگر چشتی کی سٹک گئی تو بڑا خراب ہوگا بولا مطلب بولا میں کہا کیا مطلب بولا چشتی ہو کے اتنی محبت آلہ حضرت سے اس لیے کہ آج کل کچھ لوگ چشتیت کے لباس میں آلہ حضرت پہ اٹیک کر رہے ہیں مگر یاد رکھنا آلہ حضرت کسی کٹورے کا نام نہیں ہے کسی تالاب کا بھی نام نہیں ہے کسی ندی کا بھی نام نہیں ہے سمندر کا نام ہے سمندر کا نام ہے سمندر کا نام ہے آلہ حضرت کو کسی اور نے نہیں سوالا ہے غوث اعظم نے سوالا ہے غریب نواز نے سوالا ہے چشتی ہو کے اتنی محبت آلہ حضرت سے میں نے کیا سن وہ کوئی نقلی چشتی ہوگا جس کو آلہ حضرت سے بغض ہوگا خدا کی قسم سرداری ملت کے دیوانوں عاشق حسین چشتی سینہ ٹھوک کے کہتا ہے اگر میرا سینہ کھول کے میرا دل نکالو گے ایک حصے میں گنبد خواجہ نظر آئے گا دوسرے حصے میں گنبد رضا نظر آئے گا اسلام کا پورا سسٹم غریب نواز نے دیا ہے مگر 100 سال پہلے بچایا اعلیٰ حضرت نے نبھایا اعلیٰ حضرت نے سوارا اسی لیے تو ہم کہتے ہیں سنیوں کی دو آنکھیں ہیں ایک کا نام اجمیر ہے تو دوسرے کا نام بریلی اور اس بریلی سے پوچھو سیدوں کی شان کیا ہے فتاوا رضویہ شریف اس وقت چشتی پڑے ہونے میں ہے اس لیے موڈ میں ہے اس لیے موڈ میں نہیں ہے کہ شہباز نسیم اور ندیم بھائی پائیں بیٹھے ہیں اس لیے بھی موڈ میں نہیں ہے کہ نسیم صاحب بار بار چمکا رہا اس لیے بھی موڈ میں نہیں ہے کہ یہ چچا بیٹھے ہیں چشتی اس لیے موڈ میں ہے کہ سرکار ملت اپنے مزاج سے نکل کے یہاں آ گئے ہیں یہاں آ گئے ہیں اب تم کو نظر آ رہے نام ہے یہ تمہارا قصور ہے تم دیکھو نہ دیکھو تمہارا قصور ہے جلسے کی رونق بتا رہی ہے ہوا بتا رہی ہے فضا بتا رہی ہے یہ کھلی کھلی آنکھیں یہ روشن روشن چہرہ اس بات کی دلالت کر رہا ہے کہ نبی کے شہزادے یہاں موجود ہیں غوث کی اولاد اللہ حضرت سے پوچھا گیا کیا سید جہنم میں فرمایا سید جہنم میں جا ہی نہیں سکتا دوسرے ہمیں اگر سید جہنم میں جائے گا تو پھر ہم لوگ کہاں جائیں گے سید جب تک کافی نہ ہو جائے سید جب تک کافی نہ ہو جائے سید داری مندہ بھی ہے تعظیم واجب ہے سید بے نمازی بھی ہے تو قابل تعظیم ہے سید اعلانیہ گناہ کرتا ہے تب بھی قابل تعظیم ہے حجت الاسلام علامہ حامد رضا خان رحمت اللہ تعالیٰ علیہ شہزادہ اعلیٰ حضرت اعلیٰ حضرت کے بڑے بیٹے مفتی اعظم کے بڑے بھائی نے فتویٰ دیا کہ فاسق و فاجر کی تعظیم کرنا حرام ہے داڑھی منڈے کی تعظیم کرنا حرام ہے اعلانیہ گناہ کرنے والے کی تعظیم حرام ہے بے نمازی کی تعظیم حرام ہے صبح فتویٰ دیا شام کے وقت میں ایک سید صاحب آئے کلین شیوٹ ہے اعلیٰ حضرت کے شہزادے نے کھڑے ہو کے ان کا ہاتھ چوما گدی پہ بیٹھا دیا جب وہ چلے گئے لوگ حاضر ہے صبح فتویٰ دیا شام کو صبح فتوا دیا شام کو بدل گیا شیر رضا نے علامہ حامد رضا خان نے اعلیٰ حضرت کی للکار میں جواب دیا یہ
یہ بریلی ہے بریلی اور بریلی کا فتوا کبھی بدلتا نہیں ہمیں ہندوستان کی تاریخ گواہ ہے ہندوستان کا اتہاس گواہ ہے ہندوستان کی گنگا جمنا سرسوتی ہمالیہ گواہ ہے اسی بھارت میں اندرا گاندھی نے جب چسپندی کا دور چلایا تھا تو مفتی اعظم ہند نے اعلی حضرت کے چھوٹے شہزادے نے جلال کی نگاہ سے دیکھ کے اندرا کی حکومت کو گرا کے یہ بتا دیا تھا کہ یہ بریلی ہے یہاں فتوے نہیں بدلتے وقت آتا ہے تو حکومت کو بدل دیا جاتا ہے سیاست کی کرسی کو بدل دیا جاتا ہے علامہ فرماتے ہیں اللہ حضرت کے بڑے بیٹے فتوا نہیں بدلا کافی سید سید صاحب آئے تھے کلین شیو تھے اب تعظیم کی صبح فتوا دیا کہ داڑھی منڈے کی تعظیم حرام ہے شام کو تعظیم کی مسکرا کے فرمایا فتوا اپنی جگہ حق ہے داڑھی منڈے کی تعظیم بالکل حرام ہے مگر جو آئے تھے نا وہ علی رسول تھے جو آئے تھے نا ابن بطول تھے جو آئے تھے نا فاطمہ کے بیٹے تھے جو آئے تھے نا علی کے شہزادے تھے نسبت رسول ان کو حاصل ہے نسبت فاطمہ ان کو حاصل ہے نسبت علی ان کو حاصل ہے آدمی فاسق ہوتا ہے نسبت کبھی فاسق نہیں ہوتی نسبت کبھی فاسق نہیں ہوتی سید جب جب کافی نہ ہو جائے اس کی تعظیم واجب ہے واجب ہے واجب ہے اعلی حضرت سے پوچھا سرکار کیا سید واقعی جنت میں جائیں گے اوشش جائیں گے پوچھا اگر سید گنہگار ہو سیاگار ہو بدکار ہو بے نمازی ہو بے نمازی ہو بے نمازی ہو گنہگار ہو کیا کبھی جنت میں جائے گا فرماتے ہیں پوچھا یا اعلی حضرت کیا ایسا ہوگا کہ سید اگر گنہگار ہوگا تو پہلے جہنم میں جائے گا وہاں پہ سزا پائے گا وہاں سے نکالا جائے گا پھر جنت میں جائے گا کیا ایسا ہوگا مسکرا کے فرماتے ہیں اعلی حضرت اگر سید کو جہنم میں جانا ہی ہے تو پھر اولاد فاطمہ ہونے کا فائدہ کیا ہے علی کا بیٹا ہونے کا فائدہ کیا ہے اللہ ہم گنہگاروں کو قیامت میں جہنم میں ڈال کے سزا دے کے جنت میں بھیجے گا اگر سید اگر گنہگار بھی ہے سیاہکار بھی ہے تو فاطمہ کی وجہ سے علی کی وجہ سے وہ جائیں گے جنت میں آوارہ حضرت کا یہ شعر قیامت میں بھی گونجے گا کہ کیا بات رسا اس جمنستان کرم کی زہرا ہے کبھی جس میں حسین اور حسن کو زور سے بولو یا حسین مجھ سے ایک صاحب نے کہا کہ حضرت میں نے کہی ہے کہا کہ نصیر سرکار کو دیکھا ہے میں نے کہا ملا تو بھی ہے نہیں نہیں ورد کبھی حیاء ان کی خانقہ میں گئے تھے میں نے کہا نہ کافی پی محبت کیوں ہے میں نے کہا سن آج صحیح ہے صحیح کہ چاہے مسولی کا ہو بل بیرام کا ہو غیاس ملت کی شکشے میں ہو صحیح کہ کہیں کا بھی ہو صحیح کہ ہماری آنکھوں کا تارا ہے صحیح کہ ہماری آنکھوں کا زور سے صحیح کہ ہماری آنکھوں کا صحیح کہ ہماری آنکھوں کا کہاں دیکھا نسیم سرکار کو میں نے کہا فوج میں تصویر دل پذیر گرتنیر اور جب میں نے فوٹو کو دیکھا مجھے لگا وہ مجھے دیکھ رہے ہیں میرا ایک ساتھی تھا میں نے کہا یار دیکھنا بولا حضرت تو مجھے دیکھ رہے ہیں نسیم بھائی کو میں نے فوٹو دیا دیکھنا بھائی بولا حضرت یہ مجھے دیکھ رہے ہیں وہ کلیم بھائی کو میں نے فوٹو دیا میں نے کہا یہ کہیے مجھے دیکھ رہے ہیں ہمیں یار یہ فوٹو کھینچانا کھینچوانا حرام ہے حرام ہے حرام ہے اپنی جگہ صحیح ہے ایک ہوتا ہے کھینچوانا ایک ہوتا ہے کھینچنا دونوں میں بڑا فرق ہے شریعت کا مسئلہ کبھی چینج لیکن لوگ محبت میں بزرگوں کی تصویر کھینچ لیتے ہیں کبھی چھپا کے کھینچ لیتے ہیں دائیں بائیں سے ان کو پتہ بھی نہیں چلتا اب یہ فوٹو دیکھ رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں مجھے دیکھ رہے ہیں یہ کہہ رہے ہیں مجھے دیکھ رہے ہیں میں کہہ رہا ہوں مجھے دیکھ رہے ہیں بابا کہہ رہے ہیں مجھے دیکھ رہے ہیں آواز آئی وہ اولاد رسول ہیں وہ سب کو دیکھ رہے ہیں سب کو دیکھ رہے ہیں وہ سب کو دیکھ رہے ہیں اس لیے کہ سید دنیا میں کسی سے لینے نہیں آتا ہے سب کو دینے آتا ہے دینے آتا ہے ایک صاحب نے کہا کہ مولانا
حضرت میں عجیب رونق ہوتی تھی میں نے کہا کب گیارہویں کے مہینے میں سرکار ملت جب کہیں جاتے تھے راستے میں گلاب کے پھول بچھائے جاتے تھے بولا ہاں نہیں ہونا چاہیے یہ ملک ملک گلاب کے پھول میں نے سنا ہے آپ نے دیکھا ہوگا صحیح بات ہے ابھی کچھ تو بول بول کچھ تو بول لگتا ہے کہ آپ لوگ لکھا کی محفل میں بیٹھ بیٹھ ہاں مچھل ابھی بھی نہیں مچھل چل رہا ابو نسیم سرکار کے بھائی وسیم سرکار جہاں دائیں چلے تھے یہ گلاب نیچے ادھر بھی گلاب نیچے بولا گلاب گلاب نیچے قدم کے نیچے غلط ہے گلاب قدم کے نیچے غلط ہے بولا مولانا اس پہ بولنا گلاب قدم کے نیچے غلط ہے کچھ بھی ہے گلاب ہے گلاب ہے گلاب ہے اس کو چوننا ثواب ہے اس کو دیکھنا ثواب ہے یہ گلاب پر قدم رکھ کے جا رہے ہیں یہ غلط ہے سید ہے ٹھیک ہے آل رسول ٹھیک ہے غوث کے بیٹے ہیں ٹھیک ہے مگر گلاب کو کچل کچل کے جا رہے ہیں یہ تو غلط ہے میں نے کہا ایک بات کو بتا ایک بات کو بتا دنیا کی سب سے پیاری کتاب کون سی ہے بولا قرآن سب سے اچھی کتاب کون سی ہے بولا قرآن سب سے پیاری کتاب کون سی ہے قرآن سب سے مصفح کتاب کون سی ہے قرآن سب سے منظر کتاب کون سی ہے قرآن میں نے کہا قرآن پہ کوئی کتاب رکھی جائے بولا نہیں بخاری نہیں ترمذی نہیں مشکات نہیں ابو داؤد نہیں کوئی کتاب قرآن پہ رکھی جائے نہیں قرآن پہ جب بھی رکھا جائے گا قرآن ہی رکھا جائے گا توجہ چاہوں گا قرآن پہ جب بھی رکھا جائے گا قرآن ہی رکھا جائے گا دنیا کی کتنی بھی بڑی کتاب ہو قرآن پہ نہیں رکھ سکتے قرآن سب سے اوپر اگر قرآن پہ رکھا جائے گا تو قرآن ہی رکھا جائے گا قرآن کے اوپر قرآن ہی رکھا جائے گا میں نے کہا مسئلہ حل ہو گیا کہ جب قرآن پہ قرآن رکھا جائے گا تو نیچے جو بچھا ہوا ہے وہ دنیا کے چمن کا گلاب ہے اور جو چچل سے جا رہا ہے وہ فاطمہ کے چمن کا گلاب ہے نہیں چھوڑیں گے جو دیوانہ ہوتا ہے دنیا اس کی دیوانی ہوتی ہے سیدوں کی بارگاہ میں آؤ سیدوں کی محفل میں آؤ تمہیں پتا چلے گا کہ سادات کا مقام کیا ہے سادات کی بلندی کیا ہے رکھنا محبت سے میرے جملوں کو آپ سنیے اور دل کے گہرائیوں میں جگہ دیجیے میں کھڑکپور سے آیا ہوں میرا نام عاشق چشتی ہے میرے پیروں کو شکشک سن رہے ہیں آپ لوگ تھک گئے آپ لوگ یہ سننا چاہتے ہیں سننا چاہتے ہیں جو سنیں گے وہاں لوگ بس سمجھ میں آ رہی چن کے بولو یا حسین یا حسین یا حسین میں کھڑکپور سے آیا ہوں میرے پیروں کو حسنی حسین مخدوم پاک کی اولاد اچھا کیا مخدوم کی اولاد میرے پیر کا وصال ہوا 145 سال شہباز میاں ہمارے کھڑکپور آتے جاتے رہتے ہیں ان کو پتا ہے 145 سال کی عمر شریف اور جب وہ چلتے تھے نا تو ہم لوگوں کو دوڑ اب بغیر چشمے کا تعویذ بنتے بغیر چشمے کا پاک پڑتے یا اللہ 145 سال میں حسین کا بیٹا عیسیٰ ہے تو جوانی بھی کیا کیمتی رہی رہی بتانا مقصد یہ ہے بدرک شریف میں نصیب سرکار اور کھڑکپور میں میرے پیروں کو شیشہ بظاہر کبھی ان کی ان سے ملاقات نہیں ان کی ان سے ملاقات نہیں یہ کھڑکپور گئے نہیں وہ بدرک آئے مگر خاندانی اصل سمجھ جائے گا وہ خاندانی جو ٹوٹا ہے وہ سمجھ جائے گا